نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة القدر إنا بشك هم نے أنزلناه نازل کیا ہم نے اس کو اتارا ہم نے اس کو نون زا لام ماضی جمع متکلم فی بیچ لیلۃ القدر رات میں قدر کی فی حروف جر ہے لیلۃ القدر دونوں جری حالت میں مجرور کی کیفیت میں آ رہے مرکب جاری نظر آ رہے اور بیچ میں لیلۃ القدر کیا ہے مرکب توصیفی بھی ہے مرکب توصیفی میں لیلۃ رات ہے القدر اس کی صفت ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر اور کیا جانو تم کیسی ہے لیلۃ القدر اب یہاں پہ دیکھیں پہلے لیلۃ القدر ہے پھر لیلۃ القدر ہے فرق کیوں ہے یہاں پہ فی ہے فی حروف جار ہے اب بعد میں آنے والے لفظ کو مجرور کیفیت اور حالت میں لے آتا ہے لیلۃ القدر رات قدر کی خیر بہتر ہے من الف شہر ہزار الف کیا ہے اسم ہے ہزار مہینوں سے شہرن شہور ان کی جمع ہے تنزل الملائکت والروح وہ اترتے ہیں تنزل وہ نازل ہوتی ہے فرشتے اور روح مضارے ہے واحد غائب مؤنث واحد غائب مؤنث ایک تا یہاں پر محذوف ہے تتنزل باب تفعیل ہے سوری باب تفاعل ہے تتنزل ہے ایک تا جو ہے وہ محذوف ہے وہ اترتے ہیں فرشتے الملائکت فرشتے والروح اور روح سے مراد یہاں پہ روح بھی ہے وہی بھی ہے روح الامین بھی ہے فیہا اس میں ہا کی ضمیر رات کی طرف جا رہی ہے بِإِذْنِ رَبِّهِمْ سَاتْ حُکَمْ بِإِذْنِ مرکب جار ہے بازر بھی حروف جری ہے رَبِّهِمْ سَاتْ ان کے رب کے سَاتْ حُکَمْ ان کے رب کے مِنْ كُلِّ عَمْرٍ ہر ایک معاملے کا سلام ان سلامتی ہے ہیا وہ حد حتی بھی حروف جر ہے آگے دونوں جری حالت میں ہیں یہاں تک کہ مطلع الفجر مطلع طالام عین تلو ہونا جھانکنا اسم ظرف ہے ظرف زمان بھی ہو سکتا ہے ظرف مقام بھی ہو سکتا ہے لیکن یہاں سے ظرف زمان کی شکل میں آ رہے ہیں سلامتی ہے وہ یہاں تک کہ طلوع ہونے کا وقت فجر کا طلوع ہونے کا وقت فجر کا صدق اللہ العظیم